الحمد للہ ہمارے مدرسہ دارالعلوم اصحاب الصفا کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ مدرسہ حاضر کے طالب علم مفتی محمد حذیفہ صاحب دامت برکاتہ انہوں نے 120 دن میں کلام حفظ قرآن مکمل کیا ہے، فللہ الحمد علی ذلک، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ جس کو عطا کرے کل 4 مہینے میں کلام پاک کو مکمل کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ آج بھی جاری و ساری. Whoa.